अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का तमाम अरब ममालिक से इब्राहिमी मुआहदे का फौरी हिस्सा बनने का मुतालबा। अमरीकी सदर का कहना है कि हफ्ते को सऊदी अरब, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और उर्दन के रहनुमाओं से बात की। ईरान के साथ मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद मुस्लिम ममालिक से इसराइल के साथ ताल्लुकात को मामूल पर लाने का मुतालबा किया है। तमाम मुस्लिम ममालिक एक साथ इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत करें। ईरान के साथ मुआहदे के बाद इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत अमरीका की जानिब से इक़दामात इसका इनाम होगा। मुमकिन है कि इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत न करने की एक या दो ममालिक के पास कोई वजह हो। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से तमाम अरब ममालिक से इब्राहिमी मुआहदे का फौरी हिस्सा बनने का मुतालबा किया गया है। अमरीकी सदर का कहना है कि हफ्ते को सऊदी अरब, बहरीन, UAE, कतर, पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और उर्दन के रहनुमाओं से बात की और ईरान के साथ मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद मुस्लिम ममालिक से इसराइल के साथ ताल्लुकात को मामूल पर लाने का मुतालबा किया है। कहते हैं तमाम मुस्लिम ममालिक एक साथ इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत करें। ईरान के साथ मुआहदे के बाद इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत अमरीका की जानिब से इक़दामात इसका इनाम होगा। मुमकिन है कि इब्राहिमी मुआहदे पर दस्तखत न करने की एक या दो ममालिक के पास कोई वजह हो। वाज़ेह रहे कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गुज़श्ता दिनों मुस्लिम ममालिक और अरब ममालिक के सरबराहान से बात की गई थी, जिसमें ईरान अमरीका मुआहदे के हवाले से बातचीत की गई थी। लेकिन अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बताया गया है कि इब्राहिमी मुआहदे के हवाले से भी बात की गई है। यासिर रशीद हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं, उनसे इस हवाले से बात कर लेते हैं। यासिर, बात हो रही थी ये ईरान अमरीका मुआहदे के हवाले से और उसमें काफ़ी पेचीदगियाँ भी सामने आई थी, जिस पर जो है वो मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से बात की थी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। लेकिन अब ये इब्राहिमी मुआहदा भी बीच में आ गया और सदर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि जी बाकी सरबराहान भी इस पर जो है वो दस्तखत करें, बाकायदा तौर पर इसका हिस्सा बन जाएं। अब ये क्या मामला है? अच्छा, मजमूई तौर पे इसको देखें तो ये एग्रीमेंट किसके माबैन हो रहा है? ये अमेरिका और ईरान के माबैन हो रहा है। इसमें मेन स्टेक होल्डर कौन शामिल नहीं था? इजराइल। जंग का आगाज किसने किया? इजराइल ने प्रोवोक किया। उसके प्रोवोक करने के ऊपर जंग का आगाज हुआ, जिसकी लपेट के अंदर तमाम जो है वो खित्ते के ममालिक आए। अब इजराइल के साथ इस खित्ते के अंदर सबसे ज्यादा ताल्लुकात जिस अरब मुल्क के हैं वो UAE के हैं। लेकिन इस मामले के अंदर उसने इजराइल की साइड लेते हुए कुछ ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात भी खराब किए। अब अब्राहम अकॉर्ड का खात्मा उसी वक्त हो गया था कि जब तमाम तर हमले हुए और उन हमलों के नतीजे में वो जो खित्ते के अंदर मौजूद अमरीकी फौजी अड्डे थे या जो इजरायली स्टेक्स थे वो खतरे के अंदर पड़ गए। वहां से ये तासुर बिल्ड होना शुरू हुआ कि अब्राहम अकॉर्ड अब माजी का हिस्सा बन चुका है। अब उसके ऊपर कोई दस्तखत नहीं होंगे, अब ना कोई भाईचारा होगा, ना कोई आगे बढ़ने की तगोदो होगी, ना मईशत को परवान चढ़ाया जाएगा। सऊदी अरब भी बैकफुट पे जाता दिखाई दिया, कतर भी बैकफुट पे जाता दिखाई दिया और ईरान के अंदर तो आप कई दहाइयों से मर्ग बर इजराइल और मर्ग बर अमरीका के नारे लगते हुए देखते हैं। तो इसी पूरे मंजरनामे पे पिछले दिनों एक खबर आती है कि ये जो एग्रीमेंट ईरान के साथ अमेरिका का हो रहा था उस पे डोनाल्ड ट्रंप और बेंजामिन नेतन्याहू की 1 घंटा तवील फोन कॉल हुई, जिस पे बेंजामिन नेतन्याहू ने कुछ एतराजात उठाए। आगे से ट्रंप की जानिब से सख्ती बरती गई, जिस पे बेंजामिन नेतन्याहू ने गुस्से में फोन बंद किया। ये मैं नहीं कह रहा, बैनुल अक़वामी मंजरनामे में सारा जो है वो रोज़े रोशन की तरह आया है। इसी बुनियाद के ऊपर फिर ईरान को भी यकीन दहानी चाहिए थी कि खित्ते में पूरा अमन का माहौल किस तरीके से होगा और उसके ऊपर गारंटी कौन देगा कि कल को कोई हमले नहीं किए जाएंगे। अब ट्रंप के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचता ऐसे वक्त के अंदर के जब ट्रंप आज से 2 दिन पहले एक ट्वीट करके तमाम जो खित्ते के अरब ममालिक हैं उनके सरबराहान बशमूल पाकिस्तान से फील्ड मार्शल का हवाला देके कहते हैं कि मेरी सबसे बातचीत हुई, सब ने तगोदो की और ईरान के साथ जो मुआहिदा है वो हतमी मराहिल के अंदर दाखिल हो रहा है। अब इजराइल को ये चाहिए कि इजराइल के पास फेस सेविंग क्या है। इजराइल ने आने वाले दिनों के अंदर जब इलेक्शन होने हैं, जब बेंजामिन नेतन्याहू के मुखालिफ जो है यार लैपिड और नफ्ताली बेनेट वो एक इत्तेहाद बना रहे हैं, अगले इलेक्शन के अंदर उन्हें मवाखज़े का सामना करना पड़ सकता है, करप्शन के केसेस उनके ऊपर हैं, तो उनके लिए भी कोई फेस सेविंग होनी चाहिए। नहीं तो वो कहीं ना कहीं पे महाज जो है वो खोल के रखेंगे। जिस तरह एक येलो लाइन वाला महाज हिजबुल्लाह के खिलाफ खोला हुआ है लबनान के महाज के ऊपर, फिर आप देख लें कि जब से ये एग्रीमेंट हुआ है पीस मुआहिदा जो गजा के मामले के ऊपर था, वहां पे भी उसके बाद तकरीबन सैकड़ों के अंदर खिलाफ वर्जियां हो चुकी हैं जी। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब अब पूरा मामला लपेटना चाहते हैं कि कहीं ना कहीं कोई ऐसा मंजरनामा हो कि जिसमें ईरान वाला मामला भी हो जाए, लेकिन ईरान वाले मामले के ऊपर उनके हाथ में क्या रहेगा कि उन्होंने हजारों टन बारूद जो है वो ईरान के अंदर फूंक डाला,
ان کی تمام تر تہذیب اور ثقافت کو ملیہ بالکل میٹ کرنے فیس کی کوشش سیونگ کرنی، کرنا لیکن چاہ کچھ رہے ہیں بھی نہ امریکہ ہوا۔ اپنی. اچھا یاسر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہمارے ساتھ موجود ہیں عبداللہ حمید گل صاحب، انہیں بھی شامل تفتیش کر لیتے ہیں. سر کہیے گا کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے بڑا اہم بیان سامنے آیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ میں نے تمام عرب ممالک کے جو سربراہان ہیں ان سے بات کی اور کہا ہے کہ وہ ابراہیمی معاہدے میں شامل ہو جائیں. کیا تبصرہ کریں گے آپ اس پر؟ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، آپ نے انوائٹ کیا. دیکھیں جہاں تک بات یہ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پتہ نہیں کیوں یہ اب ہر حالت میں کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ جو ہے نا، جس کو کہتے ہیں بھاگتے چور کا، کچھ تو مل جائے ان کو. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ نہیں ملے گا ان کو. یہ ابراہم ایکارڈ تو بلکہ تباہ ہو گیا، ختم ہو گیا. ابراہم ایکارڈ ہو گیا، پیس بورڈ ہو گیا، تو یہ تمام چیزیں ماضی کا حصہ بن گئیں. ہارے ہوئے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ٹرمز کو ڈکٹیٹ نہیں کیا کرتے، جیتے ہوئے لوگ کیا کرتے ہیں. دنیا اب ایک امریکہ کی طاقت کو جان چکی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ امریکہ ابھی بھی طاقت ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، ابھی بھی بہت بڑی ملٹری پاور ہے. لیکن اس ٹائم پہ جب وہ جا رہے ہیں تو وہ جان بوجھ کے، جس کو کہتے ہیں کہ دودھ کو گندا کر کے دینا چاہتے ہیں. یہ نہ کریں، ابھی ان کو تسلیم کرنا چاہیے. سیدھی سیدھی بات جو کہ 10 نکات کے اوپر مبنی پاکستان میں طے ہوئی تھی جے ڈی وینٹ صاحب کے ساتھ. نیوکلیئر اور ابنائے ہرمز کی 2 بنیادی باتیں تھیں. نیوکلیئر کے اوپر تو پہلے ہی ایران کہہ رہا تھا کہ ہم بم نہیں بنانا چاہتے، یہ تو انہوں نے فتویٰ دیا ہوا تھا. یہ تو بم بنانے کے اوپر مجبور امریکہ کر رہا ہے، ان کو ہر حالت میں مجبور کر رہا ہے کہ آپ بم بنائیں، ورنہ وہ تو ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں. اب اس میں سے ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ جو جے سی پی او اے کا معاہدہ تھا 2015 کا، جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن، اس کا اب ان کو اس سے بہتر تو ڈیل مل نہیں سکتی. 3.67% اس کے اندر انریچمنٹ کا کہا گیا تھا، وہی ایران بات کر رہا تھا. نیوکلیئر وہ نہیں بنانا چاہتا تھا. پھر اس کے بعد جب 2025 کے اندر عمان میں ٹاکس ہوئی تو عمان نے کہہ دیا کہ ہاں جی وہ تو 0% کے اوپر لانے کے لیے تیار ہیں. تو جب وہ 0% پہ لانے کے لیے تیار ہیں، اس کا تو مقصد ہے کہ اہداف کچھ اور تھے. اہداف یہ تھے کہ اسرائیل کے راستے کا کانٹا ہٹایا صاحب جائے. یقیناً یہاں وہ پر بھی ہٹ لگ نہیں رہا ہے سکا. کہ کچھ ہیلے بہانے تراشنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ساتھ ہی موجود رہی گا شازی انور چیمہ صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے بھی اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. شازی صاحبہ، یہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات یا معاہدے کی بات کی جا رہی تھی، اس کو اب جوڑا جا رہا ہے ابراہم ایکارڈ کے ساتھ، اور یہ سیدھی سی بات یہ لگتی ہے کہ اگر اسرائیل جو ہے وہ اس پر راضی نہیں ہے تو وہ اس معاہدے کو جو کہ امریکہ اور ایران کے ساتھ ہونے کے لیے ممکنہ طور پر جا رہا ہے اس کو سبوتاژ کر سکتا ہے. کیا کہیں گی اس بارے میں؟ میں تو صرف آپ کی اور اپنی قسمت پہ افسوس کر سکتی ہوں کہ یہ ٹرمپ جو ہے وہ کسی ان کی جھپکی لگتی ہے، وہ اٹھ کے کچھ لکھ دیتے ہیں اور ہم جو ہیں اس پہ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. ویسے تو ان کو پریکٹیکلی کہیں پہ انسٹیٹیوشنلائز ہو جانا چاہیے. ان کی کوئی کم از کم اگر بہت بڑا علاج نہیں تو تھراپی ضرور ہونی چاہیے. ایک ملک کو چلانے کے قابل تو اتنا نان سیریس بیہیویئر جو ہے، بڑی افسوس کی بات ہے کہ ایک ایسے بیان، اگر یہ سچ ہیں، یہ جھوٹ ہیں، یہ میڈ مین تھیری ہے، یہ مارکیٹ کو اونچا نیچا کرنا ہے، یہ ہمیں پریشر دینا ہے، پوری دنیا کو گھن چکر میں ڈال کے رکھنا ہے، اس کا آبجیکٹو جو بھی ہو، کوئی بہت بڑا فلوسافیکل آبجیکٹو ہو، کوئی بہت ہی نیک قسم کا سپرفیشل آبجیکٹو ہو، یہ تاریخ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی ملک کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ اپنی پریزیڈنسی ایسے چلا رہا ہو، جس کے اوپر جو ہے آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آخر یہ کیا چاہتے ہیں اور ہمارے لیے کیا حکم ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، باقی ساری دنیا نے. تو ابراہیم ایکارڈ ان کا، اگر اس پہ اب بات کرنی ہی ہے تو ابراہیم ایکارڈ ان کا جو ہے وہ برین چائلڈ ہے پریکٹیکلی، اور یہ انہی نے ان کے ساتھ جو ہے بنایا ہوا ہے، جو کہ مریم ایڈلسن کا نام اکثر میں لیتی ہوں، جنہوں نے $3 ٹریلین ان کی فنڈنگ کی ہوئی ہے ان کی کیمپین میں. وہی خاتون ہیں جنہوں نے ان سے کہا تھا کہ آپ جو امریکن ایمبیسی ہے وہ یروشلم میں شفٹ کر لیں. تو انہی کا یہ برین چائلڈ ہے، جس کے اندر کبھی یہ صومالی لینڈ اور افریقہ کے ممالک کو شامل کرتے ہیں. کوئی 1-2 مہینے پہلے جب انہوں نے سینٹرل ایشین کنٹریز کو، صرف یہ جو ستان والے کنٹریز ہیں، ازبکستان، کرگزستان، ترکمانستان، یہ جتنے سینٹرل ایشین کنٹری ہیں ان کو وائٹ ہاؤس میں بلایا ہوا تھا. تو اس کے بعد انہوں نے ایک بیان دیا تھا، ان میں سے 2 کنٹریز کا نام لے کے کہ جی یہ بھی ابراہیم ایکارڈ میں شامل ہونا چاہتے ہیں. ہم نے سن لیا. اب یہ جناب کل تک جو ہے ایک ڈیل کی بات ہو رہی ہے جس میں سے کوئی
جو ہے وہ فریق کسی کو نہیں پتہ کہ ڈیل کیا ہے، ہم اس کے لیے خود ہی ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں، ڈھونڈ رہے ہیں، تلاش کر رہے ہیں. تو آج وہ کہہ رہے ہیں جی ڈیل کے اندر ہم شامل کر رہے ہیں کہ جی ابراہیم اکارڈ بھی ہوگا. اس کا ایک اگر مطلب کہیں سے کوئی نکل سکتا ہے، اور ہم نے ضرور زبردستی کوئی مطلب نکالنا ہے، تو وہ یہ ہے کہ ایران نے جو کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ جی میں یورینیم جو ہے وہ 3% تو انریچمنٹ تک لے کے جاؤں گا، اور 20% کو ڈیلیوٹ کر کے 60% کو 20% پہ ڈیلیوٹ کر دوں گا اکارڈنگ ٹو دا جو ہے وہ ڈراپ سائٹ نیوز. تو لیکن اپنا حق جو ہے وہ انریچڈ یورینیم کا وہ کسی صورت نہیں دوں گا. اور دوسرا یہ کہ وقتی طور پہ اسٹریٹ آف ہرمز کو کھول دیتا ہوں، لیکن اس کے اوپر جو ہے ایک سیٹ اپ بنے گا. ساتھ میں انہوں نے ایک پورا فریم ورک یقیناً یہ معاملات جو ہے وہ مزید کمپلیکیٹڈ ہوتے جا رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. شازیہ انور چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں، عبداللہ حمید گل صاحب اور یاسر رشید ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بھی بہت شکریہ.